الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر انسان کو تین سرمایے دیے گئے ہیں، تین سرمایے زندگی گزارنے کے لیے ہر انسان کو دیے گئے ہیں: جان، مال اور وقت. یہ تین بڑے بڑے سرمایے ہیں، جان، مال، وقت. ان تین سرمایوں کا صحیح استعمال، ان تین چیزوں کا اس کی جگہ پر خدا کے احکامات کے مطابق استعمال ہونا، ان تین چیزوں کو غنیمت سمجھنا، مرنے سے پہلے پہلے ان تین چیزوں سے فائدہ اٹھا لینا، یہ کامیابی کا راستہ ہے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے کے تمام انبیاء علیہ السلام جتنے گزرے ہیں، ان سب کی جان، مال، وقت، وہ امت کے بنانے میں، امت کو راہ راست پر لانے میں، دین کو دنیا میں زندہ کرنے میں، اسی میں صرف ہوا ہے. مال کا کوئی پیسہ، وقت کا کوئی منٹ اور جسم کا کوئی تقاضا، وہ دین کے علاوہ پر استعمال نہیں ہوا ہے. جسم کا کوئی عضو، مال کا کوئی جو ہے پیسہ اور وقت کا کوئی منٹ، وہ خدا کے احکامات کے علاوہ یا خواہشات پر یا اپنی منمانی پر، اپنی دلچاہی پر، ایک ذرے کے برابر بھی انبیاء کا اس پر استعمال نہیں ہوا، بلکہ انبیاء کا تمام جان، مال اور وقت، وہ تمام کا تمام امت کو خدا کے ساتھ، خدا سے جوڑنے میں اور خدا کی مخلوق کو خدا کی راہ دکھلانے میں، خدا کے کنبے کو خدا کی طرف بلانے میں اس میں خرچ ہوا ہے. پھر محنت کا میدان انبیاء کا انسان بنے، قل هذه سبيلي ادعو الى الله، کہہ دیجئے آپ عام لوگوں میں، اعلان کر دیجئے کہ میرا راستہ یہی ہے، کہ میں مخلوق خدا کو جو ہے خالق سے جوڑنے کے لیے ہوں، میں مخلوق خدا کو خالق سے جوڑنے کے لیے ہوں، لوگوں کو بندوں کی عبادت سے نکال کر بندگی پر لانے کے لیے ہوں، اور بندوں کو تنگی سے نکال کر فراخی کی طرف لانے کے لیے ہوں، یہ میرا کام ہے.
اس لیے انبیاء کی محنت کا میدان انسان بنتے ہیں. اسی لیے فرمایا ہے الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية وخيارهم في الإسلام إذا فقهوا. کہ انسان سونے کی کانے ہیں, اگر ان پر محنت کی جائے, ان کو کھودا جائے, ان پر جان مال وقت لگایا جائے, یہ سونے کی کانے ہیں, ان میں سے سونا نکلے گا, ان میں سے چاندی نکلے گی, ان میں سے وہ تمام جواہرات نکلیں گے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے خلیفہ کے اندر رکھے ہیں. لیکن اگر انسان محنت کا میدان ہی نہ ہو, انسان کو محنت کا میدان سمجھا نہ جائے, انسان انسان کے علاوہ ہر چیز کو محنت کا میدان بنائے ہوئے ہو, یہ بات تو طے ہے. جو آدمی جس لائن کی محنت کرے گا اس لائن کے کمال کو پہنچے گا, جو جس چیز کو محنت کا میدان بنائے گا اس سے پورا پورا استفادہ کرے گا اور وہ لائن اس پر پوری پوری کھلے گی. بقول مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کہ کاشتکار زمین پر محنت کرتا ہے لیکن زمین پر محنت کرنا اس کا زمین پر محنت کرنا صرف اس لیے ہے کہ میرا بیج کتنی گہرائی میں گیا ہے اور اس کو کچھ عرصے کے بعد کتنی بلندی پر آنا ہے, اس سے زیادہ اس کی سوچ نہیں ہوتی کہ یہ میرا بیج ہے, اسے کتنی گہرائی میں ڈالنا ہے اور کتنی اونچائی پر اس کو آنا ہے. اتنا اس کا ارادہ ہے, اتنی اس کی نیت ہے, اس کی نیت کے بقدر محنت اور اس کی محنت کے بقدر نتیجہ. یہ ہر کاشتکار کے ساتھ ہے کہ نیت کے بقدر محنت ہوگی اور محنت کے بقدر نتیجہ ہوگا. کہ نیت یہ ہے کہ یہاں اتنا کھودا جائے جتنی گہرائی میں دانا ڈالا جا سکے, اور پھر اس سے مجھے اتنی امید ہے کہ اس کی بال, اس کا پودا اتنی بلندی سے زیادہ نہیں ہوگا. اتنی محنت کو سامنے رکھ کر کاشتکار محنت کرتا ہے. لیکن فرماتے تھے کہ اگر اس کاشتکار کو پتہ چل جائے کہ زمین کے اندر پیٹرول بھی ہے اور زمین کے اندر جو ہے کوئلہ بھی ہے اور زمین کے اندر لوہا بھی ہے اور اس میں مختلف کانے ہیں اور اس میں جو ہے مختلف جو ہے معدنیات ہیں, تو یہ اپنی محنت کو بڑھا کر زراعت سے ایسا مستغنی ہو جائے گا کہ اس کو کاشتکاری کا نام لیتے ہوئے بھی شرم آئے گی کہ کیسا چھوٹا سا کام ہے کہ فصل بو دی اور کاٹ لی, کتنی بڑی بڑی چیزیں زمین کے اندر موجود ہیں. اسی طرح میرے عزیز دوستو اور بزرگو, انسان جب محنت کا میدان بنتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے اس کے اندر رکھے ہوئے جواہر, اس لیے کہ رات مولوی صاحب نے خوب کھولا انسان کو, ہر طرح سے کھول کے دکھلایا کہ انسان کیا ہے. اللہ تعالیٰ قسم کھا کے فرماتے ہیں, ایک قسم نہیں کئی کئی قسمیں کھا کے فرماتے ہیں, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ ہم نے انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت سانچے میں ڈھالا ہے اور سب سے زیادہ قیمتی بنایا ہے اور قابل اکرام بنایا ہے اور اللہ کا خلیفہ بنایا ہے. ہم نے انسان کو ہر طرح سے نوازا ہے. وہ خدا کے رکھے ہوئے جواہر ہیں اس کے اندر جو اس پر محنت ہونے سے ظاہر ہوا کرتے ہیں. آج جس چیز کو ہاتھ لگاتی ہے سائنس والے, جس چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں محنت کرنے والے, اس چیز کے فوائد پر کھلتے چلے جاتے ہیں اور مشاہدے میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. وہ چیزیں جن کو اب سے 10 سال 20 سال پہلے کوئی جانتا نہیں تھا, ان پر محنت ہوئی اور محنت ہو کے ان کی قیمتیں کہیں سے کہیں پہنچ گئیں اور ان کے فوائد بڑھتے چلے گئے اور ان کے اپنے اندر کے چھپے ہوئے جواہر کھلنے شروع ہو گئے. اسی طرح اگر انسان کو محنت کا میدان بنایا جائے, اس طرف غور کیا جائے کہ آخر انسان میں کیا ہے, انسان کس لیے بنا ہے, اس لیے کہ انسان وہ واحد مشین ہے عمل کی. انسان واحد مشین ہے عمل کی, کسی مشین سے عمل تیار نہیں ہو سکتا, چاہے قیامت تک کے سارے سائنس
ہمیشہ کی شروع سے لے کے آخر تک دجال تک کی سائنس جہ جمع ہو جائے کوئی عمل کی مشین تیار نہیں کر سکتا کہ بھئی یہ عمل کی مشین ہے اس مشین سے عمل بن سکتے ہیں کہ کسی مشین سے نماز کا عمل بن جائے کسی مشین سے روزہ کا عمل بن جائے کسی مشین سے زکاة کا عمل بن جائے کسی مشین سے اعمال کسی مشین سے اخلاق کسی مشین سے معاشرہ بننے لگے کہ ایسی کوئی مشین نہ بنی ہے نہ آئندہ بنے گی اگر اس طرح کی کوئی مشین ہوتی یا بننی ہوتی آئندہ کبھی تو انسان اشرف المخلوقات نہ کہلایا جاتا انسان اشرف المخلوقات نہ کہلایا جاتا اس کی شرافت اس کی کرامت اس کا خدا کے یہاں مرتبہ اس کا خدا کا خلیفہ ہونا اس کا سارے عالم پر بھاری ہونا اور زمین و آسمان کا ایک انسان کے اللہ کہنے پر باقی رہنا کیونکہ یہ تمام کی تمام جتنی کرامتیں اور شرافتیں ہیں وہ سب کی سب صرف محض اس لیے ہیں کہ یہ انسان عمل کی مشین ہے لیکن آج محنت کا میدان انسان کے علاوہ ہر چیز بنی ہوئی ہے انسان کے علاوہ ہر چیز محنت کا میدان اور انسان انتہائی بے قیمت اس کی کوئی قیمت نہیں اس کے پاس مال ہو تو اس کی جان خطرے میں اس کے پاس عہدہ ہو تو اس کی جان خطرے میں اس کے پاس جو چیز اس کے پاس ہے اس چیز کی قیمت چیز والے سے زیادہ ہے اس کی قیمت کیونکہ چیز والے سے زیادہ ہے اس چیز کی وہ قیمت نہیں جو اس آدمی کی وہ قیمت نہیں جو اس کے پاس جو چیز ہے اس کی قیمت ہے اس لیے وزیر کو بڑا نہیں سمجھتے وزارت کو بڑا سمجھتے ہیں مالدار کو بڑا نہیں سمجھتے اس کے مال کو بڑا سمجھتے ہیں آج اگر مالدار کے پاس مال نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت نہیں آج وزیر کے پاس وزارت نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت نہیں اور بقمہ یوسف رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر مال سے ہی قیمتی بنتا ہے انسان اگر انسان مال سے ہی قیمتی بنتا ہے اور کوٹھی میں رہنے سے ہی قیمتی بنتا ہے اور ہوائی جہاز میں اڑنے سے ہی قیمتی بنتا ہے تو فرماتے تھے کہ کوٹھی میں تو چوہے بھی رہتے ہیں اور کوٹھیوں میں کتے بھی رہتے ہیں اور ہوائی جہازوں میں کتے بھی سفر کرتے ہیں فرماتے تھے اگر اعمال نہیں ہیں اور اگر آخرت کی فکر نہیں ہے اور اگر اپنے کو بنانے کا شوق اور جو ہے صبح سے شام تک اس کا غم نہیں ہے انسانیت کے بگڑنے کا تو پھر یہ ہوائی جہازوں میں اڑے تو کوے کی طرح بے حیثیت اور یہ سمندر میں تیرے تو سمندری سانپوں کی طرح بے حیثیت اور یہ سڑکوں پہ پھرے تو کتوں کی طرح بے حیثیت کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں اس کی اپنی حیثیت اس کا اپنا مقام اس کے اعمال سے ہے اور جو راستہ اس کو بتلایا گیا ہے اس راستے پر چلنے سے ہے اس لیے جب محنت کا رخ بدلا جائے گا تو اللہ تعالیٰ تاکید کے ساتھ فرماتے ہیں جو ہمارے دین کی محنت کرتے ہیں ہم انہیں ضرور ہدایت دیتے ہیں جو ہمارے دین کی محنت کرتے ہیں ہم انہیں ضرور ہدایت دیتے ہیں والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا یعنی فرمایا کہ جو محنت کریں گے ہم انہیں ہدایت دیں گے تاجر تجارت کی محنت کرے گا ہم ہدایت دیں گے کاشتکاری کی محنت کرے گا ہم ہدایت دیں گے ملازمت کی محنت کرے گا ہم ہدایت دیں گے جو جس لائن کی محنت کرے گا اس لائن کی ہدایت ہوگی جو جس لائن کی محنت کرے گا وہ لائن اس پر کھلے گی لیکن جو ہماری لائن میں محنت کرے گا ہم اسے اپنی لائن کی ضرور ہدایت دیں گے اور ضرور اپنا راستہ اس پر کھولیں گے اس لیے میرے عزیز دوستو اور بزرگو ہمیں اپنی محنت کے رخ کو بدلنا ہے ہمیں اپنی محنت کے رخ کو بدلنا ہے اور محنت کے رخ کو بدل کر دنیا سے آخرت کی طرف چیزوں سے اعمال کی طرف اور فنا ہونے والی چیزوں سے ہمیشہ ملنے والی جو ہے نعمتوں کے حاصل کرنے کی طرف اپنے رخ کو ہمیں بدلنا ہے کیونکہ جب رخ بدل جاتا ہے محنت کا جب محنت کا رخ بدل جاتا ہے تو جسے رخ کیا گیا ہے اس طرف چیزیں نظر آنے شروع ہو جاتی ہیں کہ ابھی محنت کا رخ کیا تھا اب محنت کا رخ کیا ہے ابھی محنت کا رخ چیزوں کا تھا اب محنت کا رخ اعمال کا ہے کیونکہ جب اعمال کے رخ پر آدمی پڑ جاتا ہے
تو اعمال کے ذریعے سے مسائل حل ہوتے نظر آنے لگتے ہیں. لیکن کیونکہ ابھی محنت ہے ملک و مال کی، ابھی محنت ہے چیزوں کی، ابھی محنت ہے تجارت کی، ابھی محنت ہے زراعت کی اور ملازمت کی، ابھی محنت ہے خدا کی ذات سے بالواسطہ مسائل کو حل کرانے کی، خدا کی ذات سے بلا واسطہ اور براہ راست مسائل کو حل کرانے کی محنت نہیں ہے. یہ کہیں کہ اس محنت کے رخ کے بدل جانے کی وجہ سے اعمال سے ہوتا نظر نہیں آتا کہ جس کے پاس اتنا مال اتنا کامیاب، جس کے پاس اتنی چیزیں وہ اتنا کامیاب، جس کے پاس اتنے ٹریکٹر وہ اتنا کامیاب، جس کے پاس اتنی بڑی ملازمت اتنا کامیاب. کیونکہ ہم نے سب نے خود کامیابی کو سوچا ہوا ہے اور خود منازل طے کیے ہوئے ہیں. حالانکہ اللہ تعالی قسم کھا کھا کے فرماتے ہیں کامیاب کون ہے اور ناکام کون ہے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. کامیاب کون ہیں؟ کہ کامل ایمان والے وہ کامیاب ہیں ہمیشہ کی کامیابی کے ساتھ. الذين هم في صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز کے اندر خشوع خضوع رکھتے ہیں، اپنی نماز میں اپنی نماز کو ضائع نہیں ہونے دیتے. ارائیت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. کون ہے دین کا جہ جھٹلانے والا؟ یہ ہے جو نہ مال کا حق ادا کر رہا ہے نہ جان کا حق ادا کر رہا ہے. فویل للمصلین، ہلاکت ہو ان نمازیوں کے لیے کہ نمازی ہوتے ہوئے نماز کو بھول جاتے ہیں. الذین عن صلاتهم ساہون، کہ نماز کو جانتے ہوئے، نماز کے فریضے کو فریضہ سمجھتے ہوئے اس سے غفلت میں ہیں. تو یہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کی کامیابی کا وعدہ فرمایا ہے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون. جو چیز خدا کی یاد سے غافل کرنے والی ہے، جو چیز خدا کی یاد سے ہٹانے والی ہے، اگر گھوڑوں کے استبل میں ہیں اور وہاں نماز یاد نہیں رہی، حضرت سلیمان علیہ السلام گھوڑوں کے استبل میں گھوڑوں کا معائنہ کرتے ہوئے کہ نماز یاد نہیں رہی، اور ایک صحابی کیونکہ باغ میں نماز پڑھتے ہوئے ایک چڑیا میں دھیان چلا گیا، نماز سے دھیان ہٹ گیا کہ باغ کو ہٹاؤ راستے سے، باغ کو راستے سے ہٹاؤ، یہ نماز خراب کرنے والا ہے. صبح سے شام تک کتنے مسائل ایسے ہیں جو یوں کہلواتے ہیں کہ ہاں نماز ابھی پڑھ لیں گے، ابھی پڑھ لیں گے، ابھی پڑھ لیں گے، وہ ٹالتے رہتا ہے نماز کو. اس لیے کہ یقین یہ بنا ہوا ہے کہ میں جس لائن سے محنت کر رہا ہوں اس لائن سے ہر ایک اپنا اور غیر، خدا کو ماننے والا نہ ماننے والا، ایمان لانے والا نہ اور ایمان نہ لانے والا، ہر ایک کو اس لائن سے مل رہا ہے، ہر ایک کو اس لائن سے مل رہا ہے، ہر ایک کامیاب ہو رہا ہے محنت کر کے. مجھے نماز کے راستے کیسے مل جائے گا اگر محنت نہیں کروں گا؟ مجھے نماز کے راستے کیسے مل جائے گا جب ان میں سے کسی کو نہیں ملا ہے نماز کے راستے؟ ہر آدمی اپنی محنت میں قدم اٹھائے چلا جا رہا ہے اسباب کی طرف، دوڑ لگائے چلا جا رہا ہے اسباب کی طرف. عام آواز ہے دنیا دار الاسباب ہے سبب سے ہوگا، دنیا دار الاسباب ہے سبب سے ہوگا، یہ آواز نہیں ہے کہ ارے جس طرح دنیا دار الاسباب ہے اس طرح قلب بھی دار الایمان ہے. یہ قلب دار الایمان ہے، اس کی آواز نہیں ہے، دنیا دار الاسباب ہے، اسی کی آواز ہے. یوں کہیں کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، لیکن کب ہے؟ اس کے اسباب تیرے موافق کب ہیں؟ اور دنیا کی محنت سے اور اسباب کی محنت سے اسباب میں لگ کر خدا کی طرف سے اپنی چاہت کے مطابق فیصلہ کرانے
اور اپنی مرضی کے مطابق بارش کرانے، اپنی مرضی کے مطابق صحت لینے، اپنی مرضی کے مطابق امن لینے، اپنی مرضی کے مطابق عزت لینے، اپنی مرضی کے مطابق مقدمات حل کرانے، کیونکہ خدا کی طرف سے جو چیز لینی ہوگی اس کے لینے کا راستہ وہ واحد واحد صرف ایمان ہے، کہ ایمان مجبور کرے گا اس پر کہ خدا کی ذات سے ہوتا ہے، ایمان مجبور کرے گا اس پر کہ اسباب سے نہیں ہوتا، ایمان یہ بات بتلائے گا کہ ان تمام اسباب کی لائنوں میں جو کچھ ہے خدا کی قسم بالکل جس کے پاس ایمان ہوگا اس کو ہوتا ہوا نظر بھی نہیں آئے گا، جو ہے اسباب کی لائن سے اس کو ہوتا ہوا نظر بھی نہیں آئے گا. اپنے اپنے مشاہدے کو ایمان سمجھنا اسی کا نام گمراہی ہے، اپنے اپنے مشاہدے کو ایمان سمجھنا اسی کا نام گمراہی ہے، اسی کا نام بے راہ روی ہے، کہ ہر ایک ایمان اپنے مشاہدے کا لیے بیٹھا ہے کہ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ یوں کرو گے تو یوں ہو جائے گا، ہر ایک یقین دلاتا ہے اسباب کا کہ ایسے کرو گے تو ایسے ہو جائے گا، نہیں بلکہ کہتے ہیں کہ محنت کے رخ کو بدلیں، اور محنت کے رخ کو بدل کر اپنے آپ کو خالق کائنات سے ہونے پر لائیں کہ بھئی اللہ کی ذات سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا، کیونکہ اس محنت اس رخ کو بدلنے کے لیے یہ دیکھنا پڑے گا کہ جن کے رخ صحیح ہوئے ہیں انہوں نے کیا کیا ہے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، میں نے اپنا رخ بدلنے کے لیے بنے ہوئے سے بنانے والے کی طرف پھیر لیا ہے، اسے کہتے ہیں رخ بدلنا. زبان سے کہہ دینا نہیں، یہ دماغ سے سوچ لینا نہیں، یہ سر سے اقرار کر دینا نہیں کہ میں وہی دکان کا دکان والا، میں وہی زمین کا زمیندار، میں وہی ملازمت کا ملازمت والا، لیکن ہاں کہتا ہوں کہ اللہ کی ذات سے ہوتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے رخ بدلا اپنا، اور ایسا رخ بدلا، ایسا رخ بدلا، کس کس سے بدلا رخ؟ ماں سے بدلا، باپ سے بدلا، نمرود سے بدلا، ملک کے ہر بڑے چھوٹے سے بدلا. نہیں ہوتا، اس سے بھی نہیں ہوتا، اس سے بھی نہیں ہوتا، اس سے بھی نہیں ہوتا، سب سے رخ بدل کر جو کہیں آخر میں اس جبرائیل پر جس پر ایمان لانا ضروری ہے، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی و البعث بعد الموت. کیونکہ ایمان مفصل، اس میں ملائکہ پر ایمان لانا ہے، لیکن ملائکہ پر ایمان کس بات کا لانا ہے؟ کس بات کا ایمان لانا ہے؟ اس پر ایمان لاتا ہوں کہ یہ ملائکہ اللہ کے ملائکہ ہیں، اس پر ایمان نہیں لاتا کہ ملائکہ سے ہوتا ہے، یہ ایمان نہیں ہے. ملائکہ سے ہونا ایمان نہیں ہے، ملائکہ کے وجود کا یقین رکھنا ایمان ہے. ملائکہ کے وجود پر ایمان لانا ضروری ہے، ملائکہ سے ہونے پر ایمان لانا نہیں ہے، بلکہ یہ بھی شرک ہے. تو یہ کہ ہم نے ایسا رخ بدلوایا حضرت ابراہیم کا کہ منجنیق میں بیٹھے ہوئے ہیں، توپ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، چند منٹ میں پھینکے جانے والے ہیں اس آگ میں، جو آگ مہینے بھر کی محنت کے ساتھ بعد جو ہے دہکائی گئی ہے. ہر مرنے والا وصیت کر کے جاتا تھا کہ ابراہیم کی آگ میں ضرور جو ہے لکڑی ڈالنی ہے. بیماروں کے تیماردار وہ نظر مانے بیٹھے ہیں کہ بیمار ٹھیک ہو گیا تو ابراہیم کی جو ہے آگ میں لکڑی ڈالنی ہے، کیونکہ ایسی زبردست آگ کہ اگر اوپر سے پرندہ گزرے، اوپر سے بلندی سے کوئی پرندہ گزرے اس آگ کے اوپر سے تو جل کر نیچے گر جائے، اتنی زبردست آگ. اس آگ میں ڈالا جانا ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو. نمرود بخیل، کپڑے اس نے اتار لیے کہ یہ گریں گے، کپڑے جلیں گے، کپڑے ہمارے کام آئیں گے، کپڑے اتار کر رکھ لیے، اور اس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ننگا کر کے توپ کے اندر بٹھا دیا.
خلبلی مچی ہوئی ہے جہاں ملائکہ میں، ہمیں کیوں نہیں بھیجتے؟ آپ نے مجھے پانی کی قوت دی ہے، آپ نے مجھے پہاڑوں کی قوت دی ہے، آپ نے مجھے ہوا کی قوت دی ہے، وہ جبرائیل علیہ السلام کہ آپ نے مجھے ان تمام قوتوں سے نوازا ہے جو قوت آپ نے اوروں کو نہیں دی ہے، ہمیں کیوں نہیں جانے دیتے؟ ہم نے دوست اس لیے نہیں بنایا کہ ہمارے علاوہ کوئی پہنچ جائے مدد کے لیے، ہم نے دوست اس لیے بنایا ہے کہ ہم سے کہے گا ہم کریں گے، اس لیے حدیث میں آتا ہے جسے دوستی کرنی ہو فلینظر الی من یخالل، کہ وہ دیکھ لے دوست کس کو بنا رہا ہے، دوست کس کو بنا رہا ہے، دوست بنانے سے پہلے دیکھو دوست کس کو بنا رہے ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی دوست بنانے سے پہلے دیکھا ہے دوست کس کو بنا رہا ہوں، رخ صحیح ہے اس کا یا غلط ہے، اس رخ کے صحیح غلط دیکھنے کے لیے اتنے ہنگامی حالات میں، اتنے سخت موقع پر کہ ملک کا کوئی حضرت ابراہیم کا ساتھ دینے والا نہیں، توپ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ کہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا کہ یہاں سے آپ کو لے جاؤں یا اس آگ کو غائب کر دوں، ہر طرح کی قوت لے کر آیا ہوں، جو حکم ہو فرمائیے، میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ رخ صحیح ہونا کسے کہتے ہیں، وہ بھی انسان تھے ہم بھی انسان ہیں، رخ صحیح ہونا اسی کو کہتے ہیں، اما الیک فلا، کہ اگر تم مجھے اپنا محتاج سمجھتے ہو کسی بھی درجے میں تو میں کسی بھی درجے میں تمہارا محتاج نہیں ہوں، اللہ کی ذات سے ہوتا ہے اللہ کرتے ہیں، حالانکہ جبرائیل وہ معتمد فرشتہ ہے، وہ معتمد فرشتہ ہے جس پر دونوں طرف سے اعتماد ہے کہ غیر نبی کی طرف جا نہیں سکتا اور غیر خدا کی طرف سے آ نہیں سکتا، غیر خدا کی طرف سے آ نہیں سکتا اور غیر نبی کے پاس بھی جا نہیں سکتا، جس کے پاس بھیجیں گے اللہ تعالیٰ وہیں جائیں گے، وہ مانا تنظر اللہ بھی امر ربک، کہ نبی جی ہم تو آپ کے رب کے حکم سے آتے ہیں، آپ نے پوچھا جبرائیل کہاں غائب ہو اتنے دن سے، کیوں نہیں آتے؟ اپنی مرضی سے نہیں آتے، ہم تو بھیجے ہوئے آتے ہیں، جب حکم ہوتا ہے تو جاتے ہیں، اتنا معتمد فرشتہ وہ ایسے سخت موقع پر آ کے یوں کہے کہ میرے لائق کوئی خدمت، جبکہ اتفاق ہے کہ اس سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے خدا کی طرف سے دی ہوئی، کسی کو اتنی بڑی طاقت نہیں دی، کہ وہ قد و قامت جس کی کوئی حد نہیں ہے تحت السرا سے لے کے عرش تک اور پروں نے گھیرا ہوا ہے سارے مشرق مغرب کو، اتنے لمبے چھوڑے جبرائیل، جو کہیں وہ جب انجینئر میں گئے اور پوچھا کہ کیا کروں، اما الیک فلا، مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب اس طرح رخ صحیح ہو جاتا ہے تو پھر ہم اسے امام بنا دیتے ہیں سارے عالم کا، انی جاعلک للناس اماما، انی جاعلک للناس اماما، کہ ہم ابراہیم تمہیں قیامت تک کے لیے امام بناتے ہیں، امام ملت تم ہو، اب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہ آپ بھی ملت ابراہیم کا اتباع کریں، ہم نے خلیل چن لیا ہے، آپ ملت ابراہیم کا اتباع کریں، اس کو کہتے ہیں رخ کا صحیح ہونا، اس رخ کو صحیح کرنے کے لیے ایسا نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا رخ یوں ہی صحیح ہو گیا ہو، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو 30 صفات کے اندر آزمایا، ابراہیم تمہیں یہ کرنا ہے، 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 30 صفات قرآن کے اندر خدا نے گنوائی ہیں، ان 30 صفات کو جب پورا کر دیا، مکمل کر دیا، فَأَتَمَّهُنَّ، جس طرح کرنے کا حق تھا اس طرح کر کے دکھلا دیا، قال انی جاعلک للناس اماما، ابراہیم ہم تمہیں اب امام بنائیں گے سارے عالم کا، قال ومن ذریتی، قال لا ینال عہد الظالمین، کہ میری ذریت میں، کہا کہ نہیں، اگر یہی محنت کا رخ ہے تو وعدے ہیں، اور اگر یہ محنت کا رخ نہیں ہے تو ظالمین سے کوئی وعدہ نہیں ہے، اگر یہ محنت کا رخ ہے جو تمہارا ہے
تو یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہر لائن کی قربانی دی ہے خدا کے دین کے تقاضے پر، بیوی کی قربانی، بچے کی قربانی، وطن کی قربانی، گرمی سردی کی قربانی، اللہ اکبر۔ ذرا اٹھا کے دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں کو، تو اندازہ ہوگا کہ دعوت کا کام کیا ہے اور تبلیغ کسے کہتے ہیں۔ تبلیغ